अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, किसी दाना समझ आदमी से पूछा गया कि सबसे सकील चीज यानी भारी चीज क्या है, तो उसने जवाब दिया कर्ज। फिर से ये पूछा गया कि सबसे महरूमी वाली चीज क्या है, उसने कहा यतीमी। और फिर से पूछा गया कि सबसे मीठी चीज कौन सी है। तो नाज़रीन, इसका जवाब आपने देना है कमेंट बॉक्स के अंदर। आपके मुताबिक सबसे मीठी स्वीट चीज कौन सी है। मैं इंशाअल्लाह आपको अपने जवाब से भी आगाह करूंगा, लेकिन चंद दिन के बाद। एक बस्ती में मियाँ बीवी रहते थे। एक बच्ची थी उनकी छोटी सी, उनके साथ उनका देवर भी रहता था। उसकी अभी शादी नहीं हुई थी। माली हालत उनकी बड़ी कमजोर थी, फकीर थे। कुछ अर्सा गुजरा, उसका खामद, उस खातून का खामद फौत हो जाता है। बच्ची उनकी तकरीबन उस वक्त 7-8 साल उसकी उम्र हो गई। बच्ची यतीम हो गई। उस औरत की जब इद्दत खत्म हो गई तो उसने सोचा कि मेरा देवर मेरे साथ ही रहता है, अभी बगैर शादीशुदा है, शरीफ मसला भी है, बच्ची को भी बाप चाहिए, तो मैं क्यों ना अपने देवर के साथ निकाह कर लूं। और सुभान अल्लाह, उसका देवर भी यही बात सोच रहा था कि हमारी माली हालत तो बहुत अच्छी नहीं है, तो क्यों ना मैं अपनी भाभी के साथ शादी कर लूं। मेरी भतीजी है, उसको मैं बाप चचा भी हूं, बाप भी बन जाऊंगा। खैर, उसने एक दूसरे के साथ गुफ्तगू हुई, एक दूसरे मुआफकत कर ली। गरीब आदमी की शादी क्या होनी होती है, वो जिसको कहते हैं कि चंद आदमी आए, निकाह पड़ा, शादी हो गई। अब ये जो आदमी था, जो कि उस लड़की के चचा था, उसकी माली हालत बहुत ही कमजोर थी और वो कर्जा उठाता था। याद रखिए, इस बात को समझ लीजिए कि कर्जा जो है इस्लाम के अंदर पसंदीदा उसको नहीं देखा गया। उसमें कोई शुबा नहीं है, बाज़ का मुझे भी आपको भी कर्जे की बात का जरूरत पड़ती है, लेकिन जो समझदार लोग होते हैं वो कर्जा नहीं उठाते। खैर, एक दिन ऐसा हुआ कि वो जिससे कर्जा लेते थे ना, वो शख्स उनके घर आ गया। उसने शख्स को देखा, शक्ल सूरत से इंतहाई करीहल वजह, यानी उसकी शक्ल सूरत इंतहाई बुरी, बड़ी सख्त गुफ्तगू। उसने आते ही बड़े ही कुरख्त लहजे में उसने आगे मुतालबा किया। उसने कहा मेरा पैसा दो, मेरा कर्जा वापस करो। उसने कहा यार थोड़ी सी मोहलत दे दो, सभी दे देंगे, बस चंद दे। उसने कहा नहीं नहीं, मुझे पैसा चाहिए। उसने कहा थोड़ा सा सब्र, मुतमईन किया। खैर, वो वापस चला गया। एक बात फिर मैं अर्ज करना चाहूंगा इस हवाले से कि कर्जा अगर चढ़ जाए ना, उसको उतारना इतना आसान नहीं होता। मैं इस वाक़े को सुनाने से पहले क्यों ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपके सामने रखूं। आपने इरशाद फरमाया कि शहीद जिस वक्त शहीद होता है ना, अल्लाह ताला उसके खून का पहला कतरा जमीन पर गिरने से पहले पहले उसके सारे गुनाह माफ कर देते हैं। इल्ल दैन, कर्जा माफ नहीं होता, उसकी अदायगी जरूरी है। उस यतीम बच्ची की उम्र अब तकरीबन 12 साल 13 साल की हो गई, और जिसने कर्जा दिया था ना, वो एक मरतबा फिर कर्जा लेने के लिए आ गया। उसकी लड़की पर नजर पड़ गई। उस लड़की के चचा से कहने लगा, या तो मेरा कर्जा वापस करो या इस लड़की के साथ मेरी शादी कर दो। लड़की का जो चचा था वो कहने लगा नहीं नहीं, ये मासूम बच्ची है, छोटी सी है, लेकिन वो मुसर था। उसने कहा नहीं, मेरी शादी करो इसके साथ। और देखो बात सुनो, तुम्हारे ऊपर इतना कर्जा है, अगर तुम मेरी शादी कर भी दोगे तो भी सारा कर्जा मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगा, उसका कुछ हिस्सा तुम्हें माफ कर दूंगा। 1 साल और गुजर गया। उसने फिर आगे मुतालबा किया, कहने लगा या तो मेरी शादी करो या मैं तुम्हारे खिलाफ अदालत में जाऊंगा, मुकदमा करूंगा, और फिर तुम्हें पता ही है कि तुम्हें जेल में जाना पड़ेगा। उसने फिर बच्ची की उम्र का बहाना किया, उसका मुतालबा बढ़ता चला गया। वो जो लड़की का चचा था वो मजबूर हो गया। उस बच्ची की वालदा यानी अपनी बीवी के पास गया, उसको जाकर राजी करने की कोशिश करने लगा। सख्त नाराज हुई। उसने कहा कि तुम खुदा का खौफ करो, तुम्हें ख्याल नहीं आता उसकी उम्र तकरीबन 50 साल की है, ये उसके बाप की उम्र का है, और तुम वो बच्ची मासूम बच्ची है। खैर, वो उसको मनाता रहा, राजी करता रहा। जेल में मैं जाऊंगा, प्रॉब्लम होगी, जी। उसने उसे राजी कर लिया। फिर उसके बाद बच्ची के पास चले गए, बच्ची को भी जाके मजबूर किया। करते करते वो बच्ची भी मान गई, मामला तय हो गए। बच्ची यतीम थी बेचारी, है जी।
اور پھر ایک دن ایسا ہوا کہ اس بچی کا اس ظالم شخص کے ساتھ جو کریہ الوجہ تھا نکاح کر دیا، رخصتی بھی کر گئی، وہ اپنی دلہن کو لے کر اپنے گاؤں چلا گیا۔ اس لڑکی کا جس کے ساتھ شادی ہوئی امیر آدمی تھا، تبھی وہ لوگوں کو قرضے دیتا تھا نا۔ اس کے بعد بکریاں تھی، اونٹ تھی، جائیداد تھی، مگر پرلے درجے کا بخیل اور ظالم۔ اسے اصل میں بیوی کی ضرورت نہیں تھی اتنی، اس کو تو نوکرانی کی ضرورت تھی۔ اس نے گھر آتے ہی اس بچی کے بس ظلم ستم خوب اس سے کام لینا شروع کر دیا۔ آگ جلانے کے لیے ایندھن کی ضرورت، جاؤ جا کے جنگل سے لے کے آؤ، ہاں جی، جانوروں کو چارہ تم نے ڈالنا ہے، دودھ دھونا ہے تم نے، گھر کی صفائی تم نے۔ وہ بیچاری معصوم سی کلی خوبصورت خوبصیرت اگر سستی کرتی اس کو مارتا، اور وہ بیچاری روتی رہتی، مگر کر کیا سکتی تھی، یتیم تھی ویسے بھی۔ 1 سال گزر گیا۔ ایک دن کہنے لگی کہ میں نے اپنی والدہ کو ملنے کے لیے جانا ہے۔ اس نے 2 دن کی چھٹی دی۔ یہ بچی جو ہے اپنے ماں کے گھر پہنچی، ماں نے دیکھا بچی کا جسم بڑا کمزور، ہڈیوں کا ڈھانچہ، لو جی وہ تو چیخ پڑی، سکھا یہ میری بچی کے ساتھ کیا ظلم۔ ابھی 2 دن نہیں گزرے اس کا خامد جو ہے اسے لینے کے لیے پھر آ گیا، بڑا جھگڑا ہوا، اور پھر وہ زبردستی اس معصوم کو لے جانے میں کامیاب ہو گیا۔ گھر گیا، پھر وہی ظلم، وہی زیادتیاں، مگر چچا نے ابھی قرضہ اس کا دینا تھا، کچھ قرضہ تو اس نے معاف کیا نا کہ جی اس بچی کے ساتھ، اور باقی ابھی قرضہ کافی باقی تھا۔ ناظرین کرام 1 سال اور گزر گیا، اور بچی نے ایک دن بھی چین اور آرام سے نہیں گزارا۔ اس دوران بچی ظلم سہ لے کر سمجھدار ہو گئی۔ ایک دن ایسا ہوا اس نے کہا یہاں سے بھاگنا بہتر ہے۔ لو جی ناظرین کرام وہ گھر سے نکل کھڑی ہوئی، اس کا اپنا رخ جو ہے اپنے میکے کے برعکس علاقے کی طرف تھا۔ مثلا اگر میکا اس کا جو ہے نا جنوب کی طرف ہے نا، اس نے شمال کا رخ کیا۔ چلتی گئی، کھانے پینے کا سامان اس نے کچھ ساتھ اپنے لے لیا تھا۔ رات ہو گئی، ایک جگہ وہ سو گئی۔ صبح کو اٹھی، جب روشنی پھیلی تو اس نے دیکھا ایک قافلہ جا رہا ہے، اور ادھر اس کا خامد جو ہے جب سو کر اٹھا اس نے اس کا آواز دی، مگر وہ تو گھر میں نہیں تھی۔ وہ سیدھا اپنے سسرال پہنچا، میری بیوی کی طرح اس نے کہا وہ تو یہاں پہ نہیں آئی ہے۔ بچی کے ماں نے شور مچا دیا، کہنے لگی تم نے میری بیٹی کو مار ڈالا ہے۔ خامد کو بھی یقین ہو گیا کہ وہ اس طرف نہیں آئی۔ لو جی اس لڑکی کا چچا اور اس کا جو خامد تھا وہ ان کو تلاش کرنے کے لیے نکلا۔ اب ادھر جو بچی تھی اس نے ایک قافلے کو دیکھا، وہ وہاں سے گزر رہا تھا، اس کے اندر مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں۔ سمجھدار ہو جاتے، جب آدمی کو بس ظلم ہوتا ہے نا تو آدمی مجبوراً سمجھدار ہو جاتا ہے۔ خیر وہ آگے بڑھی، ایک معزز خاتون سے پوچھا کہ شیخ قبیلہ کون سا ہے؟ اس نے ایک شخص کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا وہ رہا شیخ قبیلہ۔ اس کی طرف آگے بڑھ گئی، کہنے لگی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہنے لگی میں اللہ سے پناہ مانگتی ہوں اور آپ سے پناہ طلب کرتی ہوں۔ کہنے لگا تمہیں پناہ دی جاتی ہے، صحیح جگہ پہ آئی ہو۔ اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی اہلیہ کو آواز دی، اس نے کہا ام فلاں اس بچی کو اپنے عیال میں شامل کر لو۔ نیک بخت عورت تھی، اس نے اس کو گلے لگا لیا۔ وہ بچی بیچاری ظلم کی پسی ہوئی، سمجھدار ہو گئی تھی، بیٹیوں کو بلایا، کہنے لگی یہ تم دیکھو یہ تمہاری بہن ہے، اسے اپنے ساتھ سواری پر بٹھاؤ، اس کی ضروریات پوری کرو۔ سردار قبیلے کی بیٹیاں نے اس کو گلے سے لگا لیا۔ چند گھنٹے بعد قافلہ جو اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ سردار قبیلہ نے اس کو بلایا، اسے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے اپنی ساری داستان، ظلم کی داستان سنائی۔ کہنے لگا بیٹی بات سنو، آج سے تم میری بیٹیوں کی طرح تم بھی میری بیٹی ہو۔ انشاءاللہ اس جگہ سے اب تم معززہ اور مکرمہ بن کر نکلو گی۔ اور ادھر وہ لڑکی، یہ جو بچی ہے، اس کا خامد اور اس کا چچا اس کو تلاش کرتے کرتے 2-3 دن کے بعد اس بستی میں پہنچ گئے۔ لو جی پوچھا آپ کے پاس کوئی اس طرح کی لڑکی تو نہیں آئی ہے؟ وہ جو سردار قبیلہ تھا اس نے کہا دیکھو بات سنو، اللہ کی قسم یہ بچی تمہارے ساتھ نہیں جائے گی۔ ہاں اگر وہ اپنی خوشی سے جائے تو اس کی مرضی ہے، ورنہ یہ بچی یہاں پر ہی رہے گی۔ بچی کے چچا نے اسے پوچھا ہاں اپنے خامد کے ساتھ جانا پسند کرو گی؟ وہ تو بیچاری جہنم سے نکل کے آئی تھی، اس نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میں اس کے ساتھ کبھی نہیں جاؤں گی۔ اس کا جو خامد تھا نا، سو کال خامد ظالم، اس نے کہا ان لوگوں نے میرا قرضہ دینا ہے، اس کا کیا بنے گا؟ تو رئیس قبیلہ نے اسے پوچھا کتنا قرضہ اس نے دینا ہے؟ کہنے لگا اس نے اتنا اس کے چچا نے میرا قرضہ دینا ہے۔ رئیس قبیلہ نے کہا کہ یہ قرضہ یہ میرے ذمہ رہا، میں ابھی ادا کرتا ہوں،
لیکن ابھی اس کو تم طلاق دو گے. اس نے بہانہ بنانے کی کوشش کرتے، نہ سوال ہی پتہ، تم ابھی طلاق